बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं खालिद मनहास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। ईरान ने अमेरिका और इसराइल को चकमा दे दिया है और उसका एतराफ़ खुद न्यूयॉर्क टाइम्स कर रहा है, टाइम्स ऑफ इसराइल कर रहा है, और बहुत से जो इसराइली ऑफिशियल्स हैं वो भी ये बात कर रहे हैं कि ईरान ने अमेरिका को बहुत बड़ा चकमा दे दिया है और उसने अपना 60% तक जो यूरेनियम अफजुदा था उसे इंतहाई राजदारी के साथ किसी खुफिया मकाम पर मुंतकिल कर दिया है। और इसके साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि जो फोर्दो जहाँ पे B-2 बम्बार त्यारों ने हमला किया था वहाँ पे 6 शगाफ तो नज़र आ रहे हैं पहाड़ी पे, लेकिन इस बात के इम्कानात बिल्कुल मौजूद हैं कि वहाँ पे मौजूद मशीनरी उसी तरह इंटैक्ट हो, क्योंकि इस किस्म का कोई सेटेलाइट इमेज सामने नहीं आया जिससे ये जाहिर हो सके कि फोर्दो में जो उनका प्लांट था, एटमी प्लांट था, उसको कोई नुकसान पहुंचा है। आज मुख्तलिफ जो वेबसाइट्स हैं और टाइम्स ऑफ इसराइल ने ये इमेजरी जो है वो शाया की है, जिसमें कुछ दिन पहले की तस्वीर हैं और फिर आज की तस्वीर हैं, जिसमें उनके तीनों पावर प्लांट्स जो हैं उनकी तस्वीर शामिल की गई हैं, जिसमें इस्फहान जो ज़मीन के ऊपर उनकी जो इंस्टॉलेशन है वो बुरी तरह मुतासर हुई हैं और वो तकरीबन तबाह होकर रह गई हैं और उनको उसको एक बार फिर से दोबारा तामीर करना पड़ेगा। लेकिन जो फोर्दो है, जो उनका इंतहाई ज़ेर ज़मीन प्लांट है, उसके हवाले से जो इमेजरी शाया हुई है और जो बताया जा रहा है कि सिर्फ वहाँ पे पहाड़ी में शगाफ नज़र आ रहे हैं और वो 300 फुट नीचे जो इंस्टॉलेशन है, बल्कि उससे भी ज़्यादा नीचे ये इंस्टॉलेशंस हैं, उन इंस्टॉलेशंस को कोई नुकसान पहुंचा है या नहीं, इस हवाले से कुछ नहीं कहा जा सकता। और ये इस इम्कान को जाहिर किया जा रहा है कि चूँकि ईरान को इस हमले का पहले से इल्म था और इसराइली ये कह रहे हैं और ये इल्ज़ाम दे रहे हैं कि चूँकि डोनाल्ड ट्रंप ने ये फ़ैसला करने में बहुत देर कर दी और इसी दौरान ईरान को ये इल्म था कि अमेरिका हर हाल में इन एटमी तनसीबात पे हमला करेगा, तो उसने ना सिर्फ 400 किलोग्राम यूरेनियम जो 60% तक अफजुदा था उसे ना सिर्फ वहाँ से निकाल लिया, बल्कि जो मशीनरी थी उसे भी निकाल लिया गया है। इसके अलावा भी 200 से 300 या 2000 से 3000 तक सेंट्रीफ्यूज नए आए थे और IAEA ने के जो इंस्पेक्टर्स हैं उन्होंने ये बताया था कि ईरान ने ये कहा है कि वो एक नया न्यूक्लियर प्लांट जो है वो उसको डेवलप करने जा रहा है और उसके लिए उन्होंने ये मशीनरी मंगवाई थी। अब इस चीज़ का भी कोई इल्म नहीं है कि वो मशीनरी कहाँ पे गई है, वो मशीनरी तबाह हुई है या ईरानी उसको भी खुफिया तरीके से वहाँ से निकाल कर ले गए हैं। मैक्सर जो सेटेलाइट है उसकी इमेजरी शाया की गई है कि 2 से 3 दिन पहले, इस हमले से 2 से 3 दिन पहले फोर्दो के बाहर ट्रकों की एक बड़ी लाइन देखी गई थी और यही ख्याल किया जा रहा है कि इसी काफिले में ईरान जो है वो अपने हसास आलात और यूरेनियम जो अफजुदा उसके पास मौजूद था वो सारे का सारा किसी दूसरे खुफिया मुकाम तक ले गया है। तो क्या ये ईरान की कामयाबी है और अमेरिका की नाकामी है? ये तो एक बहुत बड़ा सवाल है, लेकिन बहरहाल अमेरिका को अपने अवाम को दिखाने के लिए और इसराइल को अपने अवाम को दिखाने के लिए एक चीज़ मिल गई है कि जी हमने ईरान की एटमी तनसीबात जो हैं वो तबाह कर दी हैं। लेकिन इसके साथ साथ एक और सवाल भी उठाया जा रहा है कि मशरिक़ वस्ता में ये जो डेंजर है, जिस ख़तरे को सामने ला के अमेरिका तावान वसूल करता था खलीजी रियासतों से, अगर ये ख़तरा ही ख़त्म हो गया तो फिर वो पैसे इन लोगों से कैसे वसूल करेगा? हर अमेरिकी हुकूमत जो है वो अरबों से हर साल जो है वो अरबों रुपये लेके जाती है, तो ये अगर ये सारा ख़तरा ख़त्म हो गया तो फिर उनके पास पैसा कहाँ से आएगा? ये अपनी जगह पे सवाल है। कुछ नकात मैं आपके साथ टाइम्स ऑफ इसराइल के शेयर कर देता हूँ ताकि आपको इसकी जो सूरत हाल है वो संगीनी जो है वो सामने आ सके। अब इसराइल की रिपोर्ट के मुताबिक अब तक ऐसे कोई हतमी शवाहिद मौजूद नहीं कि ईरान का एटमी प्लांट मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुका है। ना ही ये साबित हो सका है कि फोर्दो में मौजूद सेंट्रीफ्यूजेस जो यूरेनियम को हथियार बनाने के लिए अफजुदा करते हैं वो वाकई तबाह हो चुके हैं।
یہ ضرور درست ہے کہ امریکہ نے میسیو آرڈیننس پینیٹریٹر یعنی MOP بم استعمال کیے ہیں جو زمین کے اندر 300 فٹ تک جا سکتے ہیں۔ سیٹلائٹ تصاویر میں 6 گڑھے بھی واضح طور پہ دیکھے جا سکتے ہیں، لیکن فردو کا پلانٹ اتنی گہرائی میں ہے کہ ماہرین کا کہنا ہے کہ تباہی کا اندازہ سیٹلائٹ سے ممکن نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ شواہد بھی سامنے آئے ہیں کہ ایران نے حملے سے پہلے ہی اپنا 60% افسردہ یورینیم جو ہتھیار بنانے کے قریب سطح پر ہوتا ہے فردو سے کسی خفیہ مقام پر منتقل کر دیا تھا۔ سیٹلائٹ کمپنی میکسار کی تصاویر میں فردو کے داخلی راستے پر مشکوک سرگرمیاں اور ٹرکوں کی ایک لمبی قطار دیکھی گئی جو یہی ظاہر کرتی ہے کہ ایران کو حملے کا پہلے سے اندازہ تھا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ حملہ ایران کے نیوکلیئر پروگرام کو کچھ سال پیچھے تو لے جا سکتا ہے، لیکن اسے مکمل طور پر روکنا ممکن نہیں، کیونکہ ایران کے پاس ممکنہ طور پر ایسے دوسرے مقامات بھی موجود ہیں جہاں کام خفیہ طور پر جاری ہو سکتا ہے اور ہمیں ان کی خبر بھی نہیں ہے۔ دوسری طرف ایران کی پارلیمنٹ نے دھمکی دی ہے کہ جی ہم NPT سے دستبردار ہونے جا رہے ہیں، اور اگر ایران NPT سے دستبردار ہو جاتا ہے تو جو IAEA کے انسپیکٹر وہاں جا کے انسپیکشنز کرتے تھے وہ انسپیکشنز بھی اب نہیں ہو سکیں گی، اور چونکہ ہمیں یہ بھی علم نہیں ہے کہ وہ 400 کلو گرام یورینیم کہاں گیا، اور یہ بھی علم نہیں ہے کہ جو نئے سینٹریفیوجز آئے تھے وہ کہاں ہیں، تو اس بات کا امکان بڑھ گیا ہے کہ ایران کسی دوسری خفیہ جگہ پہ جس کا علم نہ اسرائیل کو ہے نہ ہی امریکہ کو ہے کہ وہ اس جگہ پہ جا کے اپنا ایک نیا ایٹمی پلانٹ قائم کر کے یورینیم جو ہے وہ مزید افزودہ 60 سے 90% تک کرنا اس کے لیے باقی ہے، اور اگر یہ 400 کلو گرام ہی یورینیم اس کو وہ 90% کی سطح پہ لے جاتا ہے تو یہ 8 سے 10 بم بنانے کے لیے بہت زیادہ یورینیم ہے۔ اور اس کو ایک اور چیز سے بھی دیکھیے کہ یورینیم جب افزودہ کیا جاتا ہے تو اس کا جو فضلہ ہوتا ہے اس کو بھی محفوظ کر کے جو ہے وہ ضائع کیا جاتا ہے، اس کو کھلی فضا میں نہیں چھوڑا جا سکتا، اس کی ریڈیشن اتنی ہوتی ہے کہ وہ عام انسان کے لیے وہ قابل برداشت نہیں ہوتی۔ تو آپ خود اندازہ لگائیے کہ اگر 60% تک یورینیم جو ہے وہ ایران کے پاس افزودہ تھا، اور فردو میں اور نتنز میں اور اصفہان میں جو جہاں پہ بمباری ہوئی ہے وہاں پہ اگر یہ یورینیم موجود تھا تو پھر اس کی تابکاری ہونی چاہیے تھی۔ IAEA نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ کسی جگہ سے تابکاری کے کوئی شواہد نہیں ملے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پہ یورینیم موجود نہیں تھا، وہ اس یورینیم کو وہاں سے ہٹا لیا گیا تھا۔ تو یہ تمام چیزیں اس بات کی دلالت کرتی ہیں کہ ایران نہ تو ہارا ہے اور نہ ہی وہ ان کے سامنے سرنڈر کرنے کے لیے تیار ہے، بلکہ وہ زیادہ خوفناک ہو گیا ہے، اور بلکہ وہ ایک زخمی شیر کی طرح اب دوڑ رہا ہے، اور اس کی نتیجہ یہ نکل رہا ہے کہ اس وقت خلیجی ممالک میں ہنگامی صورتحال نافذ ہو چکی ہے۔ متحدہ عرب امارات نے جتنے سیاح تھے انہیں کہا ہے کہ وہ جلد از جلد اس ملک کو چھوڑ دیں۔ بحرین نے اپنے 70% جو کام کرنے والے ہیں ان سے یہ کہا ہے کہ وہ گھر سے بیٹھ کے کام کریں، ورک فرام ہوم کا جو ہے وہ لاگو کر دیا گیا ہے۔ اسی طرح سعودی عرب میں بھی ہنگامی صورتحال کو نافذ کر دیا گیا ہے۔ امریکہ نے چین سے مدد مانگی ہے کہ ایران کو آبنائے ہرمز کو بند کرنے سے روکا جائے۔ تو اس وقت بال جو ہے وہ ایران کی کورٹ میں ہے، اور ایران اس وقت جو ہے وہ تابڑ توڑ حملے اسرائیل پہ کر رہا ہے، اور اگر امریکی دوبارہ سے اس جنگ میں شامل ہوتے ہیں تو پھر ظاہر ہے ایران جو ہے وہ امریکہ کے مفادات کے خلاف بھی جو ہے وہ اپنی میزائل فائر کرے گا، اور اس جنگ کا باقاعدہ آغاز ہو جائے گا۔ ابھی امریکہ نے یہ کہا ہے کہ اس کا ہدف چونکہ مکمل ہو گیا ہے، وہ اس جنگ میں شریک نہیں ہو رہا، لیکن اس بات کے امکانات اب بھی موجود ہیں کہ اگر یہی سلسلہ ایران کے خلاف جاری رہا، اور ایران جس طرح اسرائیل کے خلاف بمباری کر رہا ہے اور تباہ کن بمباری کر رہا ہے، اس سے حالات مزید بگڑ سکتے ہیں۔ اور اگر یہ جو 7-8 اڈے ہیں مشرق وسطیٰ میں امریکہ میں، اگر ایران ان پہ بھی حملہ کر دیتا ہے تو ایک بڑی وسیع پیمانے پہ اس خطے میں جنگ شروع ہو جائے گی، اور اس بات کو بھی اب خارج امکان قرار نہیں دیا جا سکتا کہ یہ جنگ ایک تیسری عالمی جنگ کا پیش خیمہ ثابت ہو جائے۔ یہ تھی آج کی تازہ ترین، ملیں گے نئے ولاگ میں، اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔